اور شہزاد رانا صاحب بہت شکریہ، فیصل مفتی صاحب بہت اچھا سیٹ اپ ہے، تھینک یو سو مچ. یہ آئی کلوز اپ آپ نے چیک کیا، یہ اس کی چونچ، اس کا یہ فرنٹ کا سر دیکھیں، اس کی دم دم جو ہے دیکھیں بہت اچھی بند دم کے ہیں یہ کبوتر. جی اس کے دستے کا شوق کروائیں جی. سید ذیشان رضا رضوی صاحب تھینک یو سو مچ فار واچنگ اینڈ کمنٹ. رانا اخلاق صاحب تھینک یو سو مچ. ہاں جی چھاؤں میں کر لیں تو زیادہ بہتر ہو جائے گا، کیونکہ ویورس کہہ رہے ہیں چھاؤں جو ہے آسم. پربھال جی تھینک یو پربھال صاحب، عدیل علی صاحب، اور اب آپ کو جی چھاؤں میں شوق کرواتے ہیں، کیونکہ ہمارے دوست کہہ رہے ہیں کہ چھاؤں میں زیادہ ویڈیو اچھی آ رہی ہے. یہ جی مادہ ہے جی مادہ ہے جی، اور یہ اس کا آئی کلوز اپ. یہ آپ نے تمام میں یہ کوالٹی چیک کی ہوگی کہ ان کا رنگ جو ہے بہت ہی اچھا واضح اور سالڈ رنگ. جی یہ پروں کا شوق کریں. ثاقب جلال صاحب ہمارے ساتھ ہیں تھینک یو فار کامنٹ، اور شیراز خان صاحب، رانا اخلاق صاحب تھینک یو، شیراز یوسف شیراز صاحب تھینک یو، تھینکس فار کامنٹ اینڈ واچنگ دس ویڈیو اینڈ پلیز شیئر اٹ. بہت اچھے پر یہ آپ سلائی ہیں، اس کی چیک کریں، بہت ہی نفیس قسم کے پر ہیں جی ان کے. جی ہاں جی اوور آل اس کا فرنٹ، اس کا آپ کو چیک کروائیں، اور سائڈ ان کے کلر چیک کریں. فیمیل ہے یہ، فیمیل ہے جی. ٹھیک ہو گیا جی تھینک یو شیراز خان صاحب، عدیل صاحب تھینکس فار کامنٹ، رانا اخلاق صاحب، یاسر عباسی، مرشد صاحب جی شیراز خان. سگنلز کا پرابلم چل پڑا تھا اور شکر اللہ کا کہ کال یہ فنش نہیں ہوئی ویڈیو. میں تو دعائیں کرتا رہا ہوں کہ فنش نہ ہو. جی سر یہ نیکسٹ آیا ہے جی پرندہ ہمارے ہاتھوں میں، اور ایک سیکنڈ جی، رانا اخلاق صاحب ہیں، اور عامر صاحب تھینک یو، ندیم جٹ صاحب، ندیم جٹ نعیم سونا بٹ صاحب تھینک یو، اخلاق رانا اخلاق جی تھینک یو سو مچ. یہ آپ کو چیک کرواتے ہیں جی، یہ اس کی آئز وہی کوالٹی، اس میں بھی وہی سالڈ رنگ، وہی آنکھ، وہی پلک، وہی سر کا شیڈ، سیم چونچ، اور پر آپ دیکھیں جی سگنل پرابلم چل رہا ہے جی. ابو ذر بخاری صاحب السلام علیکم، سید کیسے ہیں آپ جی؟ ٹھیک ہو جاتا ہے میری جان، ابھی ٹھیک ہو جاتا ہے. ابو ذر بخاری صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں جی، رانا اخلاق صاحب، ندیم جٹ، نعیم جٹ صاحب سوری جی. یہ ایک نیا کبوتر ہمارے ہاتھوں میں، یہ اس کے پر، یہ دستہ، یہ وہی ہے، وہی ہے. اچھا اچھا آپ یہ ایک فیمیل آئی ہے نئی جی، یہ اس کی آئیز
کی چونچ, اس کی پانچ. اب پروں کا شوق کرواتے ہیں. بہت اعلیٰ اور نفیس پر آپ دیکھیں, آپ کو بالکل اس کا کلوز اپ دکھا رہا ہوں پروں کا تاکہ آپ کو ان کی کوالٹیز کا پتہ چلے. اپنے کلر میں بہت ہی خوبصورت, یہ اس کا سائڈ لک, یہ اس کا فرنٹ لک. جی ٹھیک ہے جی, ہم اپنے ویورز کی طرف اب جاتے ہیں. اب آپ کو, ہاں جی کدھر ہیں, ہاں جی سونا بھٹ صاحب کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں جی؟ پلیز نیلے کبگر کا شوق کروائیں شراز صاحب. سوری نیلے کبگر میرے پاس نہیں ہے, شوق آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ کروا دیا جائے گا. اور جی صاحب ہیں ہمارے ساتھ, تھینک یو, تھینکس فار کامنٹ. عامر سہیل گھومن صاحب, تھینکس فار واچنگ اینڈ کامنٹ. رانے کلاک صاحب ہیں, یہ ہیں تھانہ پجن کلب, تھینک یو سو مچ سر, تھینکس تھینکس فار کامنٹ. اور اخلاق صاحب ہیں ہمارے ساتھ, ماسٹر کاشف صاحب ہیں, بہت شکریہ سر آپ کے کامنٹ کا. کاشف چیما صاحب, ابو ذر نقوی فٹ, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. سعید بھائی ہمارے, ابو ذر نقوی صاحب, شاہ صاحب ساتھ رہیے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ایک دو اور چیزوں کا. ڈب والے جی, جی ڈب, یہ ڈب والے ہیں جی, آپ کو اب ان کا شوق کروایا جاتا ہے. جی ساتھ ساتھ کامنٹ کرتے ہی رہیے گا, آپ کو جو ویڈیو مل رہی ہے وہ بالکل ٹھیک آ رہی ہے. یہ آئیز دیکھیں اس کی, اس کا رنگ چیک کریں, اس کے پر دیکھیں جی, زہیب چودھری صاحب ابھی کال نہ کیجیے گا بیکاز میں لائیو ہوں اور دوسرا سیٹ میں اپنا رکھا ہوں گھر پہ ہی, ٹھیک ہے؟ اور بیکاز ابھی میں اپنے یہ سیٹ اپ پہ ہوں, یہ نیکسٹ, یہ غالباً میل ہے جی, یہ میل نر, اس کی آئیز کا شوق کریں, بہت ہی کمال کی آئیز. ساتھ یہ تھوڑا سا دھوپ میں بھی آپ کو شوق کروا دوں اس کی آئیز کا, یہ دھوپ میں دیکھیں یہاں پہ اس کے ذرات زیادہ اچھے لگ رہے ہیں. یہ چیک کریں جی اس کی آئیز, ایک ڈب والا یہ ڈب والوں میں سے ہے جی, بہت ہی عمدہ پر. علی خان صاحب دیکھ رہے ہیں جی, زہیب چودھری صاحب, رانا رضوان صاحب, چودھری رضوان صاحب, عباس کمبو صاحب, تھینک یو سو مچ. علی خان صاحب, تھینکس فار واچنگ اینڈ تھینکس فار کامنٹ. زہیب چودھری صاحب ہیں, کچھ پوچھنا ہے سر؟ ابھی نہیں, ابھی آپ کو پتہ ہے لائیو چل رہا ہے تو لائیو شو میں ابھی میں آپ کو جو ہے وہ کوئی سجیشن نہیں دے سکتا اور نہ کال لے سکتا ہوں, سوری. اور عباس کمبو صاحب, محمد فاروق صاحب جی,
دیکھتے رہیں ابھی ہمارے ساتھ, نیکسٹ انشاءاللہ تعالی اور بھی آپ کو شوق کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, امید تو نہیں ہے اعجاز بہر صاحب بھی, تھینک یو فار کامنٹ. مجھے امید تو نہیں ہے کہ میں نے کسی کا نام جو ہے وہ نہیں لیا, پھر بھی اگر کوئی بھول چک ہوگی ہو تو سوری, بعد میں میں ایزی ہو کے آپ کا تھینکس بول دوں گا. اور آفاق ایوان صاحب تھینک یو, تھینک یو. ہاں جی نیکسٹ, یہ سر فیمیل ہے, میل ہے جی, ڈب والا میل. یہ بھی ریسنٹلی 10 بار صاف کیے ہیں, تو ابھی اوپر سے یہ لائٹ ہیں کلر ان کا, جو جو یہ ایج بڑھتی جائے گی یہ اوپر سے گہرے ہوتے گہرے ہوتے جائیں گے. گڈ ہو گیا, یہ اس کی آئیز ہے جی, دھوپ میں ہے, یہ دھوپ میں زیادہ اچھی آ رہی ہے میرے خیال کے مطابق. اب دوست بتائیں گے کہ دھوپ میں جو ہے اس کی آئیز ٹھیک ہے یا نہیں. سائے میں کریں, اچھا ایک سیکنڈ. کمنٹس اوپر رکھا کریں آپ جی, کمنٹس جی ٹھیک ہے. آفاق ایوان صاحب جی تھینک یو, تھینک یو. جی ٹھیک ہے جی, اس کا فرنٹ لک چیک کروا دیں جی, فرنٹ اس کا, بیکاز فرنٹ کی ایک اپنی گریس ہوتی ہے جی, فرنٹ سے کبوتر کا اتنا پتہ. جی ٹھیک ہے جی, لقمان خان صاحب سب مایا ہے جی, بابر شاہین صاحب تھینک یو, فیمیل. اور زہیب چودھری صاحب, یہ نیکسٹ فیمیل ہے جی. اس کی آئس کا شوق کریں, رنگ چیک کریں اس کا, یہ آپ کو دھوپ میں بھی دکھاتے ہیں, یہ دھوپ میں